बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम। आज 11 अक्टूबर साल 2025 और मैं हूं मोहम्मद आशर गोंदल। पाकिस्तान और अफगानिस्तान बॉर्डर पर जो इस वक्त इंतहाई अहम सूरत हाल है और कशीदगी अरूज पर है, तो इस तमाम सूरत हाल के अंदर अब भारत ने बाकायदा तौर पर एंट्री ली है। इस सूरत हाल को मज़ीद अब तशवीशनाक बना दिया गया है। इस हवाले से कुछ इंतहाई अहम जो है वो अपडेट्स हैं जो इस वीडियो में मैं आपके सामने रखूँगा। और दूसरी तरफ पाकिस्तान की जानब से बड़ी एक एयर स्ट्राइक की गई है जिसमें कसीर तादाद बताई गई है कि फितनतुल ख्वारी थी, इनको वासले जहन्नुम करने की इतलाआत सामने आ रही हैं। इस हवाले से भी आपको अपडेट करूंगा। साथ ही अगर आपको मुनासिब लगे तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में जो बेल नोटिफिकेशन है इसको लाजमी ऑन कर लीजिएगा ताकि नई आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिलता रहे। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट्स करना जो है वो मत भूलिएगा। साथ ही नाज़रीन किराम, पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा जो है वो आपने लाजमी कमेंट्स करना है। नाज़रीन किराम, जैसा कि आपको इल्म है कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान के जो इस वक्त सूरत हाल है वो इंतहाई टेंस सिचुएशन है। जिस तरह से पाकिस्तान के ऊपर पे दर पे जो दहशतगर्दाना हमले हो रहे हैं, इस वक्त मुकम्मल तौर पर हालात वहाँ पर कशीदा बताए जा रहे हैं। जहाँ जहाँ पर ये मिलिटेंट्स के हाइड आउट्स हैं, चाहे वो फिर कुरम का इलाका हो या दीगर खैबर पख्तूनख्वा के जो इलाके हैं, वहाँ पर इस वक्त शदीद लड़ाई की, इसके अलावा सर्च ऑपरेशन की इतलाआत सामने आ रही हैं। लेकिन इस तमाम सूरत हाल के अंदर अफगान वज़ीर खारजा अमीर खान मुत्तकी जो कि भारत के दौरे पर थे, तो ऐसे में अब भारत से जो स्टेटमेंट सामने आई है या भारत ने जो यकीन दहानी कराई है अफगान वज़ीर खारजा को, ये इस तमाम सिनेरियो को अगर देखें तो ये सूरत हाल इस वक्त इंतहाई तशवीशनाक नज़र आती है। दूसरी तरफ आप देखिए नाज़रीन कराम कि अफगान वज़ीर खारजा जो कि भारत के दौरे पर हैं और अपने आप को ये अलमबरदार इस्लाम का मानते हैं और मुसलमानों का जो है इस हवाले से मुख्तलिफ इनके जो बयानात आते हैं वो ऑलरेडी आपके सामने हैं। लेकिन इंटरेस्टिंगली भारत में जी एक बड़ा वाक़या पेश आया। हुआ यह है कि अफगान वज़ीर खारजा अमीर खान मुत्तकी से भारत जो जर्नलिस्ट थे, इन्होंने एक सवाल पूछा कि जो भारत में मुसलमान है इस पर आप क्या कहेंगे। इस पर अब ये साउथ एशिया इंडेक्स की एक रिपोर्ट है, इन्होंने ये दावा किया है कि अफगान फॉरेन मिनिस्टर मुत्तकी रिफ्यूजेस टू आंसर क्वेश्चन अबाउट प्रिकॉशन ऑफ इंडियन मुस्लिम्स इन इंडिया। उन्होंने जी साफ साफ इस सवाल का जवाब देने से ही इनकार कर दिया है और अजीब जो है वो लॉजिक अपनाते हुए उन्होंने साथ ये कहा है कि दिस इज इंडियाज इंटरनल इशू एंड डज नॉट कंसर्न अफगानिस्तान। यानी कि अफगानिस्तान का इससे जी लेना देना ही कोई नहीं है, ये इंडिया का एक इंटरनल मामला है। बहरहाल आप देखिए कि ये अपने आप को जो एक बड़ा मजहबी स्कॉलर के तौर पर जो है वो सामने लाते हैं, या जो मुख्तलिफ किस्म के इनकी जानब से अफगानिस्तान में जो इकदाम किए जाते हैं ख़वातीन को लेकर या दीगर जो इकदाम करते हैं, तो अब जो मुसलमान भारत में बैठे हुए हैं उनसे जी इन्होंने कहा है हमारा लेना देना ही कोई नहीं है। दूसरी तरफ इसी दौरे के हवाले से भारत और अफगानिस्तान के साथ जो इस वक्त इनके आपसी ताल्लुकात जो हैं इसके हवाले से एक बड़ी अपडेट सामने आ रही है। इसके हवाले से बताया जा रहा है कि ये एक बेसिकली अहमद शरीफ ज़ादा हैं, ट्विटर हैंडल है इनका। इन्होंने इस हवाले से ये दावा किया कि अफगानिस्तान जबकि भारत जो है इनमें एक बड़े मुआहदे की इतलात जो हैं वो सामने आ रही हैं। इस हवाले से बताया जा रहा है कि इंडियन एस्टेब्लिशमेंट हैज़ प्रोमिस्ड द तालिबान रजीम टू प्रोवाइड एयर डिफेंस रडार सपोर्ट enabling the group to operate more freely against potential aerial threats। यानी कि इस मुलाकात के दरमियान जो कि अफगान वज़ीर खारजा इसके अलावा भारतीय वज़ीर खारजा एस जे शंकर की हुई थी, तो इस मुलाकात के बाद अब ये तफसीलात सामने आई हैं कि इंडिया जो है इसने अफगान गवर्नमेंट को मुकम्मल तौर पर इस चीज़ की यकीन दहानी कराई है कि अफगानिस्तान को इस वक्त जो खतरात लाक हैं या अफगानिस्तान की सलामती को जो खतरात लाक हैं, तो इस पर भारत जो है वो आपको एक तो दिफाई निज़ाम जो है वो प्रोवाइड करेगा, साथ ही बताया जा रहा है कि रडार सपोर्ट भी भारत फराम करेगा। इसके अलावा मुकम्मल तौर पर उनकी एक फ़ौजी इमदाद जो है वो भारत के जानब से की जाने की इतलाआत सामने आ रही हैं। ये यकीनी तौर पर ये सूरत हाल इस वक्त मज़ीद बिगड़ती हुई नज़र आ रही है, क्योंकि भारत जो चाहता था वो करता हुआ नज़र आ रहा है और अफगान का भारत की जानब झुकाव जो है ये इस वक्त इस पूरे खिते को एक नई जंग में धकेल रहा है। क्योंकि अफगानिस्तान के जो तालिबान हैं वो बारहा जिस तरह से वहाँ पर TTP के मिलिटेंट्स हैं या दीगर दहशतगर्द हैं इनकी पुष्ट पनाही करते हुए नज़र आ रहे हैं। नाज़रीन कराम, इस हवाले से मज़ीद फर्दर डिटेल्स भी कुछ मसूल हुई हैं कि पाकिस्तान और भारत का को लेकर एक बड़ी अहम खबर सामने आई है कि भारत की जानब से मुमकिना एक हमले की जो खुफिया इंटेलिजेंस इतलाआत हैं वो मसूल हुई हैं। इस हवाले से बताया जा रहा है कि हमारे जो वज़ीर दिफा हैं ख्वाजा आसिफ, उन्होंने इस हवाले से जी इस बात का इजहार किया है। उन्होंने ये कहा है कि भारत के बयानात इस बात की शहादत हैं कि वो दोबारा कोई मिस एडवेंचर करेगा। भारत ने जो जिल्लत उठाई और अपनी खोई इज्जत बहाल करने के लिए ये इकदाम करता हुआ नजर आ रहा है। इसके साथ ही मजीद उन्होंने
یہ بھی کہا کہ افغانستان سے تعلقات بگاڑ کی طرف جا رہے ہیں، پہلے بھی ٹھیک نہیں تھے۔ اس تمام صورتحال کو دیکھتے ہوئے کیونکہ اب یہ پاکستانی حکام جو ہیں ان کو بھی اچھی طرح سے اس چیز کا جو ہے وہ پتہ لگ چکا ہے کہ اب جو صورتحال یا ایک نیا گٹھ جوڑ افغان طالبان اس کے علاوہ بھارت کا بنتا ہوا نظر آ رہا ہے، یہ پاکستان کے لیے سیکیورٹی کنسرن کو لے کر یہ انتہائی جو ہے وہ خطرناک اقدامات ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ بہرحال دوسری طرف انہوں نے مزید یہ بھی کہا ہے کہ پاکستان کے جن علاقوں میں دہشت گرد پناہ لیتے ہیں مکینوں کو علم ہوتا ہے محلے میں اگر کوئی باہر سے آئے تو مجھے تیسرے دن ضرور علم ہو جائے گا، اگر ان علاقوں کے لوگ خاموش رہیں گے تو یہ نیم رضامندی ثابت ہوگی۔ اب اس کے حوالے سے انہوں نے بیسیکلی یہ افغانستان کو لے کر یہ بات کہی ہے کہ افغانستان بارہا یہ کہتے ہیں کہ جی انہیں علم ہی کوئی نہیں، وہاں پر جو ٹی ٹی پی کے ملیٹنٹس ہیں، اس کے علاوہ دیگر جو ایسی تنظیمیں ہیں جن عالمی ان پر دہشت گردی اس کے علاوہ ان پر بین کی موریں لگی ہوئی ہیں، وہ افغانستان میں موجود ہیں، اور افغانستان گورنمنٹ سے جب پوچھا جائے تو وہ کہتے ہیں ہمیں تو علم ہی کوئی نہیں ہے۔ یہ ان کی بات ایک لحاظ سے ٹھیک بھی ہے کہ یہ کیسے پاسبل ہو سکتا ہے کہ فار ایگزامپل اگر میں کسی گاؤں میں رہتا ہوں تو مجھے کیسے علم یہ نہیں ہوگا کہ یہ بندہ جو میں دیکھ رہا ہوں یا مشکوک بندہ ہے یا یہ بندہ نیا آیا ہے۔ تو یہ بہرحال افغان گورنمنٹ کی جانب سے بارہا ان کی ہٹ دھرمی جو ہے وہ دکھائی جا رہی ہے۔ اس کے ساتھ ہی خواجہ آصف جو ہیں انہوں نے بھارت کے حوالے سے بیان دیتے ہوئے یہ کہا ہے کہ ان کی جانب سے جو مختلف قسم کے بیانات سامنے آ رہے ہیں یہ اس بات کا ایک اندیہ ہے کہ بھارت اپنی جو رسوائی اور ہزیمت ہے اس کو مٹانے کے لیے کوئی نہ کوئی ایک مس ایڈونچر کرے گا۔ بھارت نے جو ذلت اٹھائی وہ اپنی کھوئی عزت بحال کرنے کے لیے ایسے اقدامات کرتا ہوا نظر آ رہا ہے، لیکن بھارت کو پہلے سے بھی زیادہ اس بار اگر کوئی مس ایڈونچر کیا گیا تو تگڑا جواب دیا جائے گا۔ بیسیکلی ان کا یہ میڈیا ٹاکس پہ آ کر بارہا اب بار جو ہے وہ میڈیا ٹاکس پہ آ کے اس طرح کی گفتگو کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، کیونکہ ظاہری بات ہے چیزیں جو ہیں وہ اوپنلی پوری دنیا کو اس چیز کا جو ہے وہ پتہ ہونا چاہیے کہ پاکستان جو ہے وہ بارہا اس چیز کا اب یہ خدشہ ظاہر کر رہا ہے کہ بھارت جو ہے وہ کسی نئے مس ایڈونچر کی تیاریوں میں ہے، تو اس پر ان کیس اگر بھارت کی جانب سے کوئی کارروائی کی جاتی ہے تو پاکستان اس پہ فوری ریٹیلیٹ کرے گا اور بھارت کو جو ہے وہ تگڑا جواب دیا جائے گا۔ دوسری طرف اس کے ساتھ ہی مزید ایک جو اس وقت کرم کے علاقے میں شدید حالات جو ہیں وہ خراب ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، کیونکہ وہاں پر مختلف قسم کے جو ملیٹنٹس تھے ان کے مارے جانے کی اطلاعات سامنے آ رہی ہیں۔ پچھلی ویڈیو میں میں نے آپ کو کرم کے علاقے سے ہی بتایا تھا کہ وہاں پر درجنوں جو فتنۃ الخوارج تھے ان کو انٹیلیجنس بیس کے اوپر آپریشن کرتے ہوئے ان کے مارے جانے کی اطلاعات سامنے آئی تھیں۔ تو اب اسی کے ساتھ ہی فردر ڈیٹیل کرم سے جو سامنے آ رہی ہیں اس میں بتایا یہ جا رہا ہے کہ کرم کے پی کے اپروکسیمیٹلی 27 militants attempting to attack a military installation have been killed before even reaching their target. Single strike, all blown to pieces. اب بتایا یہ جا رہا ہے کہ جی بیسیکلی یہ 27 کا ایک جتھا تھا، ایک گروہ تھا، یہ جو ہماری پاک افواج کی مختلف قسم کی جو چوکیاں ہیں یا وہاں پر جو ملٹری انسٹالیشن ہے یہ وہاں انہوں نے گھسنے کی کوشش کی، ایک حملہ کرنے کے لیے بیسیکلی انہوں نے گھسنا تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ کرتے اتنے میں ان کو فضائی حملے کے تھرو جو ہے 27 جو ہے بتائے جا رہے ہیں کہ فتنۃ الخوارج جو ہیں ان کو واصل جہنم ہونے کی اطلاعات سامنے آ رہی ہیں۔ اب صرف جو آپریشن ہے وہ کیونکہ آن دا گراؤنڈ نہیں جاری بلکہ آسمان سے بھی ان پر پاکستان کا جو قہر و غضب ہے وہ اب نازل ہونا شروع ہو چکا ہے، اور اس میں مختلف قسم کے چاہے وہ پھر ہمارے گن شپ ہیلی کاپٹر ہوں، اس کے علاوہ ڈرون جو ہیں، اس کے علاوہ جدید ٹیکنالوجی جو ہے وہ بھی استعمال کی جا رہی ہے، کیونکہ اب ان کو ہنٹ کرنے کا سلسلہ جو ہے وہ پہلے سے زیادہ پاکستان نے اب تیز کر دیا ہے، کیونکہ پاکستان بارہا اس حوالے سے کہہ تو چکا تھا لیکن اب انف از انف والی بات ہو چکی ہے کہ پاکستان نے بہت صبر کر لیا، بہت جتنا پاکستان نے صبر کیا ہے اتنا بیسیکلی کوئی بھی صبر نہیں کرتا، لیکن اس تمام صورتحال کے اندر اب پاکستان کا جو صبر کا پیمانہ ہے وہ لبریز ہو چکا ہے۔ جیسا کہ ڈی جی ایس پی آر نے پشاور کور کمانڈر میں جو کانفرنس کی تھی اس میں بھی انہوں نے بالکل واضح یہ کہا تھا کہ بات چیت سے جو معاملات ہیں وہ حل نہیں ہوتے، انہوں نے صاف یہ اس حوالے سے بتایا تھا کہ اب بات چیت کا جو وقت ہے وہ گزر چکا ہے، کیونکہ کچھ سیاسی عناصر یا کچھ سازشی عناصر ایسے ہیں جو بارہا اس حوالے سے یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ان کے ساتھ بات چیت کرنی چاہیے، ان کے ساتھ بیٹھ کر معاملات جو ہے وہ حل کرنے چاہیے۔ بھائی وہ اگلے جو ہیں وہ ہمارے فوجیوں کو نشانہ بنا رہے ہیں۔ اگر آپ دیکھیں تو 14 ہمارے جو ایف سی بلوچستان میں جو حملہ ہوا اس میں شہید ہوئے جو ہمارے فوجی جوان تھے، اس کے بعد پھر 16 شہید ہوئے، اس کے بعد پھر 11 جو ہے وہ شہید ہوئے۔ ابھی کل رات جو پولیس ٹریننگ سینٹر پر حملہ ہوا اس میں بھی 7 اہلکار جو ہیں ان کی شہادتوں کی اطلاعات سامنے
میں آئیں تو وہ رکنے کا نام ہی نہیں لے رہے. بارہا جو ہے وہ ہمارے سیکورٹی فورسز جو ہیں ان کے جوانوں کو نشانہ بنا رہے ہیں, تو وہ پاکستان ان سے پھر کیسے بات کرے؟ یہ تو بلا مطلب ایک لاجیکلی اگر آپ دیکھیں کہ جب آپ کے ساتھ کسی کی کوئی ٹینشن ہو یا کوئی ایک جنگ جو ہے وہ چھڑی ہوئی ہو, تو اگلا بندہ بھی تو اس طرف جو ہے وہ اس کو چاہیے کہ وہ بات چیت کی طرف آئے, لیکن وہ بارہا اس حوالے سے مزید جو تیز حملے ہیں وہ ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. تو ایسے میں پاکستان اب بالکل ان کے خلاف پاکستان نے جو پالیسی ہے وہ اپنا لیا ہے کہ اب ان کے خلاف زیرو ٹالرنس برتا جائے گا, اور ان کے لیے کوئی ایک کسی یہ بل میں بھی جا کے چھپیں گے تو وہاں پر بھی جا کر ان کو ہنٹ کیا جائے گا. بہرحال یہ تمام تفصیلات تھی جو میں نے آپ کے سامنے رکھی. امید کروں گا کہ آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو بھائی کے چینل کو سپورٹ کرنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں, ساتھ میں جو بیل نوٹیفکیشن ہے اس کو لازمی آن کر لیں. انشاءاللہ پھر ملیں گے. پاکستان زندہ باد.